बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, खबर दुनिया भर से में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। खबरें पेश हैं हेडलाइंस। अल्हम्दुलिल्लाह, आपका अपना गोल्डन ट्रैवल्स मुसलसल 3 सालों से लीड HGO के लिए मुंतखब हो रहा है। हज 2027 के लिए भी वजारत अक़लियती उमूर हुकूमत हिंद की जानिब से लीड HGO मुंतखब हो चुका है। 35 साल से जायद का तजुर्बा, हजारों हाजियों का एतमाद और खिदमत का वो सफर जो हर कदम पर आपके साथ रहता है। इस साल भी प्रोफेशनल्स, बिजनेसमैन और NRIs के लिए खास तौर पर तैयार किए गए 14 दिन, 20 दिन, 28 दिन और 32 दिन के प्रीमियम हज पैकेजेस, VVIP कैटेगरी A, B और C सर्विसेज। हज 2027 की बुकिंग्स तेजी से मुकम्मल हो रही हैं। आज ही अपनी सीट बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। तारीफ हुस्न की हो रही थी मगर जिक्र उरूज का निकल आया। किसी ने पूछा, ये चमक चेहरे की है या हीरे की? वो मुस्कुरा कर बोली, फर्क करना आसान नहीं जब साथ हो उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स, जो हर खुशी को यादगार बना दे। शादी हो, मंगनी हो, ईद की खुशियाँ हो या जिंदगी की कोई बड़ी खुशी, हर खास लम्हे के लिए बस एक ही नाम, उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स। आपकी खुशियों का भरोसा, आपकी पसंद का पता, मेहदीपट्टनम सिग्नल, गुड्डी मलकापुर रोड, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद। ईरान ने आबने हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने के लिए अमेरिका के सामने 6 शराइत रख दी। धमकियां बंद करने, जंग का खात्मा, नाकाबंदी खत्म और नुकसानात का हर्जाना अदा करने का किया मुतालबा। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त, तनाज़ा अभी खत्म नहीं हुआ। आबने हुर्मुज़ से तेल और गैस की तरसील यकीनी बनाना मुज़ाकरात का अहम मौजू है। अमेरिकी नायब सदर जेडी वैंस का बयान। जंग के बाद पहली बार नजर आए मुश्तबा खामनेई। 12 सेकंड की वीडियो में लोगों से बात करते दिखाई दिए सुप्रीम लीडर। अमेरिकी सेनेट में रूसी तेल खरीदने वाले ममालिक पर 100% टैरिफ का बिल मंजूर। 86 के मुकाबले में 11 वोट। बिल अभी कानून नहीं बना, ऐवान नुमाइंदगान की मंजूरी बाकी। कनाडा के जंगलात में भड़कती आग बेकाबू, 20,000 से जायद अफराद बेघर। ब्रिटिश कोलंबिया में हंगामी हालत नाफिज, समरलैंड और पेशलैंड खाली कराने का हुक्म। यमन का सऊदी अरब की आरामको रिफाइनरी पर ड्रोन हमला। सादा और हजा पर हमलों के जवाब में कार्रवाई, सऊदी हुकूमत को सख्त जवाब की धमकी। और राम मंदिर का इफ्तिताह और ट्रस्ट की तश्कील भी वजीर आजम ने की थी, इसलिए चंदा चोरी के जवाबदा भी वजीर आजम हैं। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे का रद्द अमल। और अब पेश हैं खबरें तफसील से। ईरान ने आबने हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए अमेरिका को 6 शराइत पेश कर दी हैं। ईरान की कौमी सलामती कौंसिल के सेक्रेटरी जुल्क़दर की जानिब से जारी बयान में आबने हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए अमेरिका को 6 शराइत पेश की गई हैं। सेक्रेटरी कौमी सलामती कौंसिल के मुताबिक कभी भी और किसी भी ज़बान में ईरान को धमकाना ना जाए और कौम की तौहीन ना हो। ईरान और उसके इत्तेहादियों पर मुसल्लत जंग दायमी तौर पर ख़त्म की जाए। ईरान की बहरी नाकाबंदी ख़त्म की जाए और अमेरिकी अफवाज को ईरान के अतराफ से हटाया जाए। बयान में कहा गया कि ईरान को पहुंचाए गए नुकसानात का बगैर किसी कमी के पूरा हर्जाना दिया जाए। ईरानी कौम पर आयद की गई नामुनसिफाना और गैर कानूनी पाबंदियाँ उठाई जाएँ।
غیر مشروط طور پر ایرانی عوام کے چرائے اور منجمد اثاثے جاری کیے جائیں۔ سیکرٹری قومی سلامتی کونسل کا کہنا ہے کہ امریکہ نے رویہ نہ بدلا تو آبنہ ہرمز دوبارہ نہیں کھولی جائے گی۔ جنگ ہو یا مذاکرات، ایران اپنے ارادوں سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ مذاکرات اور سفارتکاری نے امریکہ کو مجبور کیا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ مفاہمت اختیار کرے۔ معاہدے پر پہنچنے کے لیے موجودہ صورتحال بہترین وقت ہے۔ ایرانی صدر پزشکیان نے تہران میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ اسلام آباد مفاہمتی یادداشت کے تحت امریکہ کے لیے ضروری تھا کہ وہ ایران اور عمان کی جانب سے مشترکہ طور پر تیار گائیڈ لائنز پر عمل کریں، تاہم امریکہ نے یہ نہیں کیا، جس پر ایران کو رد عمل دینا پڑا۔ مسعود پزشکیان نے کہا کہ ایسی صورتحال میں عام طور پر ایک ٹیم کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ خلاف ورزیوں کے مسئلے سے نمٹا جائے، اور اس پر کام کیا جا رہا ہے۔ صدر پزشکیان نے امید ظاہر کی کہ ایران وقار اور فخر کے ساتھ اس راہ پر آگے بڑھے گا۔ مذاکرات اور سفارتکاری نے امریکہ کو مجبور کیا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ مفاہمت اختیار کرے۔ معاہدے پر پہنچنے کے لیے موجودہ صورتحال بہترین وقت ہے۔ اس کے علاوہ ایران کے صدر نے امریکہ کو مجرم اور استعماری حکومت قرار دیا اور کہا کہ امریکہ سے متعلق ایران کا رویہ نہیں بدلا۔ انہوں نے قوم کو خبردار کیا کہ امریکہ اور اسرائیل جانتے ہیں کہ صرف جنگ سے ایرانیوں کو حکم ماننے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا، اس لیے وہ اپنے مقاصد کے حصول کے لیے داخلی تقسیم، نا اتفاقی اور تنازعات کو بطور حربہ استعمال کر سکتے ہیں۔ ایرانی صدر نے کہا کہ قومی اتحاد اور مزاحمت ہی ملک کی سیکیورٹی اور دفاعی صلاحیتوں کا تحفظ کرنے کے لیے لازم ہیں۔ موجودہ صورتحال میں ایرانی عوام کو استقامت اور مزاحمت جاری رکھنی ہوگی۔ ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے کہا ہے کہ ایران تمام تر دباؤ کے باوجود اپنے عہد پر قائم ہے اور آئندہ بھی اس پر پائیدار رہے گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ ایران ظلم اور ناانصافی کے مقابلے میں ڈٹا ہوا ہے اور بہائے گئے خون ناحق کو فراموش یا نظر انداز کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ اتوار 9 اگست کو وزارت خارجہ کی دستاویزات کے آئین میں محرم و عاشورہ کے زیر عنوان نمائش کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سید عباس عراقچی نے کہا کہ انقلاب عاشورہ کی اسناد و دستاویزات میں سامراجی طاقتوں اور تسلط پسند نظام کے مقابلے میں ایرانی تمدن کی عزت پسندی کی جھلک نمایاں ہیں۔ ان کے مطابق ان دستاویزات میں موجود ایرانی سفارتکاری موقع پرستی اور تعصب کے بجائے انسان کو اپنا محور قرار دیتی ہے۔ انہوں نے تاریخی عاشورہ کا حوالہ دیتے ہوئے فتح اور کامیابی میں ایثار و فداکاری کے کردار پر زور دیا اور کہا کہ تاریخ نے بارہا ثابت کیا ہے کہ جب اقوام اپنی آزادی اور خود مختاری کے تحفظ میں فداکاری، استقامت اور مسلسل جدوجہد کو فراموش کر دیتی ہیں تو نہ صرف اپنی سرزمین سے محروم ہوتی ہیں بلکہ اجتماعی تشخص، قومی عزم اور ارادے اور مستقبل سنوارنے کی صلاحیت بھی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ عباس عراقچی نے کہا کہ ایک بار گھٹنے ٹیک دینے کے بعد عزت کی بحالی اگرچہ ناممکن نہیں تاہم انتہائی دشوار ضرور ہو جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسی فہم، اعتقاد اور حکمت عملی کی بنیاد پر ایران تمام تر دباؤ کے باوجود عہد استقامت پر قائم ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی باقی اور پائیدار رہے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ نے مزید کہا کہ ایران نے اپنے زمانے کے سید الشہداء عظیم قائد آیت اللہ العظمہ شہید سید علی خامنہئی حسینی سے جو عہد کیا تھا اس پر قائم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہائے گئے خون ناحق کو نہ فراموش کیا جائے گا اور نہ ہی اسے نظر انداز کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ ان کے مطابق عدل و انصاف کے لیے جدوجہد کا یہ جذبہ روز مزید مضبوط ہوگا۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات میں پیش رفت ہوئی ہے، تاہم انہوں نے واضح کیا کہ تنازع ابھی ختم نہیں ہوا۔ فاکس نیوز کو دیے گئے ایک انٹرویو میں جے ڈی وینس نے کہا کہ یہ صورتحال ابھی اپنے اختتام تک نہیں پہنچی، تاہم اپنے عوام کے بہترین مفاد کے لیے سفارتی، معاشی اور فوجی ذرائع ہم استعمال کر رہے ہیں۔ وینس نے کہا کہ ایران کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے اور وہ اس معاملے کو ختم کرنا چاہتا ہے، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ آیا ایرانی نظام وہ شرائط پوری کرنے کے لیے قابل ہے جو امریکہ اس تنازع کے نتیجے میں ضروری سمجھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس کا فیصلہ ہونا ابھی باقی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ موجودہ مذاکرات میں ایک اہم موضوع آبنہ ہرمز سے زیادہ تیل اور گیس کی ترسیل کو یقینی بنانا ہے۔ امریکی سینٹ نے ایک بل منظور کیا ہے جو روس سے تیل خریدنے پر ہندوستان جیسے ممالک پر 100% تک ٹیرف عائد کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ یہ ابھی قانون تو نہیں بنا ہے۔ واضح ہے کہ امریکی سینٹ نے 86 کے مقابلے 11 ووٹوں سے اس بل کی منظوری دی ہے۔ قانون بننے کے لیے اسے امریکی ایوان نمائندگان کی منظوری اور حتمی دستخط کی ضرورت بھی ہوتی ہے۔ ایران کی نیوز ایجنسی نے مجتبیٰ خامنہئی کی ایک ویڈیو جاری کی ہے۔ ویڈیو میں مجتبیٰ خامنہئی لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ ویڈیو ان کی خراب صحت سے متعلق خبروں کا جواب معلوم ہوتی ہے۔
ایران کے سپریم لیڈر مجتبی خامنئی کی صحت کے حوالے سے گزشتہ کچھ دنوں سے مختلف نوعیت کی گفتگو ہو رہی تھی۔ اب ایک ویڈیو منظر عام پر آنے کے بعد خبروں نے ایک نیا رخ اختیار کر لیا ہے۔ حال ہی میں اسرائیلی میڈیا نے دعویٰ کیا تھا کہ مجتبی خامنئی کی حالت انتہائی تشویشناک ہے اور انہیں اسپتال میں داخل کرایا گیا ہے۔ یہاں تک کہا گیا تھا کہ اگر ان کی موت کی خبر سامنے آتی ہے تو حیرانی کی بات نہیں ہے۔ اس دعوے کے بعد ایران کے سپریم لیڈر کی صحت سے متعلق دنیا بھر میں بحث تیز ہو گئی تھی۔ حالانکہ ایران کی جانب سے اس دعوے کی سرکاری طور پر تصدیق نہیں کی گئی تھی۔ اسی درمیان ایران کی نیوز ایجنسی نے مجتبی خامنئی کی ایک ویڈیو جاری کی ہے۔ ویڈیو سامنے آتے ہی ان خبروں پر سوال اٹھنے لگے ہیں جن میں ان کی حالت انتہائی نازک بتائی جا رہی تھی۔ ویڈیو میں مجتبی خامنئی لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ ویڈیو ان کی خراب صحت کو لے کر سامنے آنے والی خبروں کا جواب معلوم ہوتی ہے، لیکن اس پورے معاملے میں ایک پیچیدگی اب بھی برقرار ہے۔ یمن کی مسلح افواج کے ترجمان یحییٰ سریع نے سعودی عرب کے شہر جیزان میں آرامکو کی ریفائنری پر ڈرون حملے کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ارنا کی رپورٹ کے مطابق یحییٰ سریع نے کہا کہ یہ کارروائی سعدہ اور حجہ پر سعودی عرب کے ڈرون حملوں کے جواب میں کی گئی۔ یمن کی مسلح افواج کے ترجمان نے اس سے قبل بتایا تھا کہ سنا نے صوبہ معرب میں اور حضرموت میں سعودی حمایت یافتہ گروہوں کے کیمپوں اور مراکز کو میزائل اور ڈرون حملوں کا نشانہ بنایا۔ یحییٰ سریع کے مطابق اس کارروائی میں سعودی حمایت یافتہ مسلح گروہوں کے سینکڑوں افراد ہلاک اور زخمی ہوئے، جبکہ متعدد کیمپ، اسلحے کے گودام، جمع ہونے کے مراکز اور فوجی گاڑیاں بھی تباہ ہو گئیں۔ یمن کی مسلح افواج کے ترجمان نے سعودی حکومت کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ ہر نئی فوجی جارحیت کا سخت جواب دیا جائے گا۔ کینیڈا کے مغربی صوبے برٹش کولمبیا میں جنگلات کی آگ شدت اختیار کرتے ہوئے تیزی سے پھیل رہی ہے، جس کے باعث 20,000 سے زائد افراد کو اپنا گھر بار چھوڑنے پر مجبور ہونا پڑا ہے۔ آگ اوکاناگن جھیل کے کنارے آباد شہروں کی جانب بڑھ رہی ہے اور گھروں اور عمارتوں کو اپنی لپیٹ میں لے رہی ہے۔ یہ آگ برٹش کولمبیا کے ضلع سمرلینڈ میں لگی ہے، جس کے بعد علاقے میں ہنگامی حالت نافذ کر دی گئی۔ حکام نے سمرلینڈ کی پوری کمیونٹی کو علاقے سے خالی کرنے کا حکم دیا ہے، جہاں تقریباً 12,000 افراد رہتے ہیں۔ اسی طرح بیچلینڈ اور اس کے آس پاس کے علاقوں میں مقیم تقریباً 8,000 افراد کو بھی علاقہ چھوڑنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ حکام تاحال یہ معلوم نہیں کر سکے کہ آگ کے نتیجے میں کتنے گھروں کو نقصان پہنچا ہے۔ شدید نوعیت کی یہ آگ اب تک 15 کلومیٹر تک پھیل چکی ہے۔ اوکاناگن سملیکمین علاقائی ضلع کے ہنگامی خدمات کے افسر ایرک تھامسن نے اسے علاقے میں سب سے تیزی سے پھیلنے والی اور بڑھنے والی جنگلات کی آگ قرار دیا ہے۔ سابق امریکی صدر جو بائیڈن کے بیٹے ہنٹر بائیڈن نے انکشاف کیا ہے کہ ان کے والد پروسٹیٹ کینسر کے باعث شدید تکلیف میں ہیں اور ان کی صحت مزید خراب ہو گئی ہے۔ ہنٹر بائیڈن نے برطانوی نشریاتی ادارے BBC کو دیے گئے ایک انٹرویو میں بتایا کہ کینسر ہڈیوں تک اور پھر جسم کے دیگر حصوں تک پھیل چکا ہے، جس کی وجہ سے ان کے والد کو شدید درد و تکلیف کا سامنا ہے اور ان کی حالت بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپنے والد کو اس تکلیف میں دیکھنا انتہائی افسوسناک ہے۔ ہنٹر بائیڈن کے مطابق کینسر کی تشخیص نے پورے خاندان پر گہرا اثر ڈالا ہے اور وہ اپنے والد کی صحت کے حوالے سے فکر مند ہیں۔ 83 سالہ جو بائیڈن امریکہ کے صدر کا منصب سنبھالنے والے سب سے معمر شخص ہیں۔ وائٹ ہاؤس میں اپنی 4 سالہ مدت کے دوران ان کی بڑھتی ہوئی عمر مسلسل تشویش کا باعث رہی۔ انہیں اور ان کے مشیروں کو صحت کے مسائل کی شدت چھپانے کے الزامات پر بھی تنقید کا سامنا کرنا پڑا، بالخصوص موجودہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ انتخابی مباحثے کے بعد، جس کے بعد وہ صدارتی انتخاب میں دوبارہ حصہ لینے کی کوشش سے دستبردار ہو گئے تھے۔ سابق امریکی صدر نے گزشتہ سال مئی میں وائٹ ہاؤس چھوڑنے کے 4 ماہ سے بھی کم عرصے بعد اپنے کینسر میں مبتلا ہونے کا اعلان کیا تھا۔ ہنٹر بائیڈن نے تاہم بتایا کہ ان کے والد اب بھی عوامی زندگی میں سرگرم ہیں اور ان معاملات پر بات کرتے ہیں جو ان کے لیے اہم ہیں۔ ان کے مطابق جو بائیڈن اب بھی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں اور انہیں اپنے ملک پر گہرا یقین ہے۔ جو بائیڈن کی یادداشتوں پر مشتمل کتاب پرومس می امریکہ وسط مدتی انتخابات کے بعد شائع ہونے کی توقع ہے۔ پاکستان کے صوبوں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سیکورٹی فورسز کی مختلف کارروائیوں کے دوران 10 دہشت گرد ہلاک ہو گئے۔ پاکستانی میڈیا ذرائع کے مطابق فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے بتایا کہ ہنگو میں خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کیے گئے آپریشن کے دوران 7 دہشت گرد مارے گئے۔ کارروائی کے دوران کیپٹن حمزہ اکرم بھی جاں بحق ہو گئے۔ 27 سالہ کیپٹن حمزہ اکرم کا تعلق ضلع نارووال سے تھا۔ سیکورٹی فورسز نے ہلاک ہونے والے دہشت گردوں کے قبضے سے اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا ہے۔ دوسری جانب سیکورٹی ذرائع کے مطابق بلوچستان کے علاقوں کمبیلا اور عاصم آباد میں آپریشن رد الاخنق کے دوران 3 دہشت گرد ہلاک کیے گئے۔ ذرائع کے مطابق سیکورٹی فورسز نے دونوں علاقوں میں سرچ آپریشن کے دوران 68 مربع کلومیٹر کا علاقہ
क्लियर करा लिया। कार्रवाई के दौरान 4 दहशतगर्द जख्मी भी हुए, जिनमें दहशतगर्द सरगना शौकत मामा भी शामिल है, जबकि 12 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लिया गया। दर-ए-असना वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने हांगो में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई के दौरान जाँ बहक होने वाले कैप्टन हमजा अकरम की बहादुरी, जुरात और फर्शनासी को खिराज पेश किया। उन्होंने कहा कि कौम अपने बहादुर सुपुतों की कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी। लोकसभा में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने कल प्रयागराज में खिताब करते हुए कहा कि हिंदुस्तान के नौजवान मुल्क की सबसे बड़ी ताकत हैं और उनकी सलाहियत दुनिया में बेमिसाल है। प्रयागराज में खिताब करते हुए राहुल गांधी ने कहा कि मुल्क के नौजवानों ने अंधेरे में चिराग रोशन करने के लिए जद्दोजहद की है। उन्होंने कहा कि नौजवान हिंदुस्तान की ताकत और फ़ख्र हैं। मेरी मुराद हर हिंदुस्तानी शहरी से है। मैं आपसे दर्द, डाटा और दौलत के बारे में बात करना चाहता हूँ। हिंदुस्तान के नौजवानों ने खौफ का सामना किया और मुल्क को बदलने के लिए जद्दोजहद की। हिंदुस्तान की सकाफत सच्चाई और अदम तशद्दुद पर मबनी है। किसी भी तालिब इल्म के दिल में नफरत नहीं होनी चाहिए, वहाँ सिर्फ मोहब्बत होनी चाहिए। हमें मोहब्बत और हमदर्दी के साथ इस बदउनवान निज़ाम का खात्मा करना होगा। मैं उन तमाम नौजवानों के साथ खड़ा हूँ जो अपने हकूक़ के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं। राहुल गांधी ने केपी ग्राउंड में छात्रों की गूंज प्रोग्राम से खिताब करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। कांग्रेस के कौमी सदर और राज्यसभा में अपोजिशन लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने राम मंदिर चंदा चोरी पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की खामोशी पर सवाल उठाए। मल्लिकार्जुन खड़गे का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने राम मंदिर का ट्रस्ट तश्कील दिया था, राम मंदिर का इफ्तिताह भी वज़ीर-ए-आज़म ने किया था, ऐसे में चंदा चोरी के लिए भी वही जिम्मेदार हैं। उनका कहना था कि अपोजिशन पार्टियां वज़ीर-ए-आज़म मोदी से पार्लियामेंट में बयान देने की मांग कर रही हैं। उनका कहना था कि इस चोरी से अवाम के जज्बात को ठेस पहुंची है। डिलिमिटेशन या हल्केबंदी से मुताल्लिक कहना था कि जमहूरियत हम किसी के हाथ नहीं बांध सकते और न ही किसी के ख्यालात को दबा सकते हैं। ताहम हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है। तमाम जमातों की इज्तिमाई तौर पर तय की गई राय का हम एहतराम करेंगे। खड़गे का कहना था कि हम FCRAC के मुताल्लिक इस इक़दाम की मुखालफत करने का इरादा रखते हैं और कुल जमाती इजलास ख़ास तौर पर फ्लोर लीडर्स की मीटिंग तलब करने के बाद फ़ैसला किया जाएगा। आसाम में सैलाबी सूरत हाल जारी है। गुवाहाटी के रोकमानी इलाके में भारी बारिश और सैलाबी सूरत हाल के बाइस आज भी पानी सड़कों और गलियों में जमा है। रियासत में हलाकतों की तादाद 100 तक पहुंच गई है, जबकि रियासत के 12 अजला में तकरीबन 1.47 लाख अफराद मुतासर हुए हैं। सूरत हाल मज़ीद ख़राब होने का खदशा है, क्योंकि मज़ीद बारिश रियासत के कई इलाकों में सैलाब की शिद्दत में इजाफा कर सकती है। सैलाब के बाइस कई मुतासरा इलाकों में मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम हो गए हैं। नशेबी इलाकों में पानी दाखिल होने से बड़ी तादाद में लोगों को मुश्किलात का सामना है। हुक्काम सूरत हाल पर मुसलसल नज़र रखे हुए हैं, जबकि मुतासरीन को महफूज मुकामात पर मुंतकिल करने, इमदाद पहुँचाने और बहाली के इक़दामात को तरजीह दी जा रही है। महकमे मौसमियात हिंद IMD ने खित्ते के लिए मौसम से मुताल्लिक़ इंतबाहात जारी किए हैं, क्योंकि मज़ीद बारिश से दरियाओं में पानी की सतह बढ़ सकती है और पहले से मुतासरा इलाकों में ज़ैरियाब आने की सूरत हाल मज़ीद संगीन हो सकती है। मुतासरा इलाकों में हुक्काम और आफात से निमटने वाली टीमों की जानिब से इमदादी और बचाव की कार्रवाइयाँ जारी हैं। और आखिर में सुर्खियाँ एक बार फिर। अल्हम्दुलिल्लाह, आपका अपना गोल्डन ट्रैवल्स मुसलसल 3 सालों से लीड HGO के लिए मुंतखब हो रहा है। हज 2027 के लिए भी वजारत अक़लियती उमूर हुकूमत हिंद की जानिब से लीड HGO मुंतखब हो चुका है। 35 साल से जायद का तजुर्बा, हजारों हाजियों का एतमाद और खिदमत का वो सफर जो हर कदम पर आपके साथ रहता है। इस साल भी प्रोफेशनल्स, बिजनेसमैन और NRIs के लिए खास तौर पर तैयार किए गए 14 दिन, 20 दिन, 28 दिन और 32 दिन के प्रीमियम हज पैकेजेस, VVIP कैटेगरी A, B और C सर्विसेज। हज 2027 की बुकिंग्स तेजी से मुकम्मल हो रही हैं। आज ही अपनी सीट बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। तारीफ हुस्न की हो रही थी, मगर जिक्र उरूज का निकल आया। किसी ने पूछा, ये चमक चेहरे की है या हीरे की? वो मुस्कुरा कर बोली, फर्क करना आसान नहीं जब साथ हो उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स, जो हर खुशी को यादगार बना दे। शादी हो, मंगनी हो, ईद की खुशियाँ हो या जिंदगी की कोई बड़ी खुशी, हर खास लम्हे के लिए बस एक ही नाम, उरूज गोल्ड एंड डायमंड्स। आपकी खुशियों का भरोसा, आपकी पसंद का पता, मेहदीपट्टनम सिग्नल, गुड्डी मलकापुर रोड, मेहदीपट्टनम, हैदराबाद।
ईरान ने आबने हुर्मुज़ मुकम्मल खोलने के लिए अमेरिका के सामने 6 शराइत रख दी। धमकियां बंद करने, जंग का खात्मा, नाकाबंदी खत्म और नुकसानात का हर्जाना अदा करने का किया मुतालबा। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में पेशरफ्त, तनाज़ा अभी खत्म नहीं हुआ। आबने हुर्मुज़ से तेल और गैस की तरसील यकीनी बनाना मुज़ाकरात का अहम मौजू है। अमेरिकी नायब सदर जेडी वैंस का बयान। जंग के बाद पहली बार नजर आए मुश्तबा खामनेई। 12 सेकंड की वीडियो में लोगों से बात करते दिखाई दिए सुप्रीम लीडर। अमेरिकी सेनेट में रूसी तेल खरीदने वाले ममालिक पर 100% टैरिफ का बिल मंजूर। 86 के मुकाबले में 11 वोट। बिल अभी कानून नहीं बना, ऐवान नुमाइंदगान की मंजूरी बाकी। कनाडा के जंगलात में भड़कती आग बेकाबू, 20,000 से जायद अफराद बेघर। ब्रिटिश कोलंबिया में हंगामी हालत नाफिज, समरलैंड और पेशलैंड खाली कराने का हुक्म। यमन का सऊदी अरब की आरामको रिफाइनरी पर ड्रोन हमला। सादा और हजा पर हमलों के जवाब में कार्रवाई, सऊदी हुकूमत को सख्त जवाब की धमकी। और राम मंदिर का इफ्तिताह और ट्रस्ट की तश्कील भी वजीर आजम ने की थी, इसलिए चंदा चोरी के जवाबदा भी वजीर आजम हैं। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे का रद्द अमल। नाज़रीन, इसी के साथ खबर दुनिया भर से का सिलसिला फिलहाल यहीं इख्तिताम को पहुंचता है। मुझे मोहम्मद सामुद्दीन मदीन को पूरी टीम के साथ इजाजत। देखते रहें 14 न्यूज़। खुदा।